قد ہو کر شام کے زندہ میں جب آئی سکینہ قید ہو کر شام کے زندہ میں جب آئی وہ بچی اس اندھیرے گھر کی تا سے گھبرائی مقدر نے وہ پہلی رات عجب آفت کی دکھلائی زمین تو فرش تھی سایہ فگن تھا چرخ مینائی زمین تو فرش تھی سایہ فگن تھا چرخ مینائی پھپی کے پاس رہتی تھی نہ ماں کے پاس سوتی تھی پھپی کے پاس رہتی تھی نہ ماں کے پاس سوتی تھی برینا سر کھڑی زندہ کے دروازے پہ روتی تھی ادھر سے جو گزرتا تھا تو کہتی تھی کہ سنتا جا میں بے کس قید میں ہوں ایک میرا پیغام لیتا جا اگر بابا ملے تجھ کو تجھے کہیو قسم کھا کھا سکینہ پر مصیبت ہے خبر لیجے شہ والا سکینہ پر مصیبت ہے خبر لیجے شہ والا ہاں جو تجھ سے یہ کہے
خیمے میں سوتا چھوڑ آیا ہوں جو تجھ سے یہ کہے, خیمے میں سوتا چھوڑ آیا ہوں تو یہ کہیو در زندہ پہ روتا چھوڑ آیا ہوں سکینہ قید ہو کر شام کے زندہ میں جا